ਕਿੱਥੇ ਸਤਵਾ ਆ ਗਿਆ ਖੋਕਰ ਖਲਣ ਹਾਰਦੇ ਜੇ ਖੋਕਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਲਿਖਵਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ السلام علیکم ناظرین, میں کامران عباس آپ کا دوست, آپ کا ہوسٹ منتھلی آئی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں. اس وقت ہم موجود ہیں اسی جگہ پہ جہاں سے آج کا سفر شروع کیا تھا, جناب پیر فواد عظیم صاحب کی چھت پہ. استاد چودھری خرم صاحب یہاں پہ موجود ہوتے ہیں, جیسے کہ صبح موجود تھے, اور میں تو سنیا, اور اس وقت یہاں پہ جو ہے ساتواں کبوتر الحمد للہ بیٹھنے والا تو ابھی اوپر ہے, تو شاید آپ کو نظر آ جائے. ابھی وہ لائٹ کے اوپر چلا گیا کبوتر, جیسے اس سائڈ پر آئے گا دیکھیں. ماشاء اللہ چیمپئن چھت کی چیمپئن پروازیں, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کبوتر نیچے لگتا ہے تو آپ کو دکھاتے ہیں جی, چھت پر بالکل نزدیک آ گیا ماشاء اللہ. استاد چودھری خرم صاحب کی طرف سے بہترین تیاری کی ہوئی ہے جی. نہیں سر الحمد للہ ساتواں کبوتر نکل آیا ہے, یہ بالکل نیچے ہی ہے, تھوڑا اندھیرا کیونکہ یہاں پہ لائٹس کا رخ جو نیچے کی طرف ہوتا ہے اس لیے جو ہے کیمرے میں کلیئر نہیں ہو رہا, ویسے کبوتر الحمد للہ کلیئر ہے. یہ اوپر ہے, یہ آپ کو نظر آ گیا ہوگا ہلکی سی جھلک آئی ہے. چودھری غالب صاحب دینا سی سر کیسے ہیں, یہ اب دیکھیں اب نظر آئے گا, یہ سامنے آپ کو نظر آیا, یہ ملک نظر سر. ابھی تو دیکھیں نا کبوتر بیٹھیں گے تو ٹائم بتائیں گے نا آپ کو, جیسے ہی آتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو ٹائم بتاتے ہیں. ہماری دعائیں تمام پلیئرز کے ساتھ ہیں, سب کو ہی ہم نے صبح بیسٹ آف لک بولا اور سب کو ہی بیسٹ آف لک بولتے ہیں, اور استاد چودھری خرم صاحب جو ان کو بھی بیسٹ آف لک, ہمیشہ کی طرح ہمارے بہت اچھے دوست ہیں جی, اور آپ لوگوں کی طرف سے بھی ہم ان کو بیسٹ آف لک کہہ دیتے ہیں. چنگی چیما صاحب کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں, آپ بتائیں جی کیا پوزیشن چل رہی ہے آپ کی طرف. ماشاء اللہ آپ کی بھی تیاری بہت اچھی ہوتی ہے ہمیشہ, اور کبوتر بھی ماشاء اللہ بہت اچھے ہیں, استاد حسن آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. سر جاوید چودھری صاحب سے نہیں مشہور صاحب, لیکن تمام لوگ بھی ادھر بیٹھے ہوئے منتھلی آئی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں. اس وقت ہم دکھا رہے ہیں استاد چودھری خرم صاحب کے پاس ہم موجود ہیں پیر فواد عظیم صاحب کی چھت پہ, اور پیر فواد عظیم صاحب کے کبوتر دکھا رہے ہیں. استاد حیدر علی صاحب ہمارے ساتھ, تھینک یو ویری مچ جی, شاندار پرفارمنس, بے شک جی شاندار پرفارمنس. یہ دیکھیں جی, یہ ماشاء اللہ, یہ دیکھیں سامنے, آمین, بہت شکریہ بلال صاحب, ورڈ بلال صاحب جی, کامران بھائی اللہ تعالیٰ کا شکریہ جی, ماشاء اللہ بہت اچھی بات ہے جی. ظریف ایوب صاحب, جاوید خان صاحب, لاسٹ ٹائم سر میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کھاریاں کے کچھ کپوں کا 7.5, کچھ کا 7.5, اور پنجاب کے تمام کپوں کا 8, تو یہ ماشاء اللہ تمام کپس میں انٹر ہوگی یہ مادہ ہے یا نارا جو بھی ہے, میرا خیال ہے کہ مادہ ہی بیٹھ رہی ہے. یہ دیکھیں یہ واہ جی واہ ماشاء اللہ, دیکھیں اس نے آپ کو دکھانے کے لیے نا وہ نزدیک ہی آ کے بیٹھی ہے, یہ تھوڑے پیچھے بیٹھ گئی. ٹائم ہو ادھر والی گھڑی تو لے آؤں, 7:04 سیکنڈ بھی دیکھ لینا,
30 سیکنڈ استاد چودھری خرم صاحب جو ہے یہ فائنل اپنی مادہ جو ہے اس وقت آج کی یہ بہادر مادہ اس چھت کی اس کو واپس جو ہے کیج میں کرنے کے لیے اوپر چلے گئے ہیں کون اتنے چڑھ جا میں کہ ڈر نہ جاوے تسی اندر کر لو ہاں اچھا جی بیٹھے ہو تسی استاد چودھری خرم صاحب جی ہاں جی بسم اللہ جی جی نہیں آئے ہلے تک چلو کرو کرو یہ دو منٹ کی گل ہے اندر ہو جائے تو اس بعد لکھوا لینا آن ایئر ہو گیا ویسے 7:04:30 پر یہ مادہ جو ہے اپنے گھر پہ بیٹھی ہے اور بہت ہی زبردست یہ اکیلی مادہ تھی جو اڑائی گئی تھی ایسی ہے جی یہ ماشاءاللہ اور یہ سینئر استاد چودھری جوید صاحب نے جو اوپر سے ڈاکٹر جوید صاحب نے بند کر دیا کھڈے کو یہ منتھلی آئی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان میں اس وقت ہم نے جہاں سے پرواز کی شروعات کی تھی وہیں پہ پرواز کا اختتام کیا ہے اور یہ شاہ صاحب آگے دیکھیں جی کھڑے ہوئے ہیں بہت زبردست منظر اس وقت اور امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی کوریج آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی منتھلی آئی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان میں آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ کامران عباس اسوج 2018 کی پہلی پرواز پہ جہاں سے کیا تھا اسٹارٹ وہیں پر کر کے اختتام آپ سے چاہے گا اجازت اللہ حافظ